बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अली फरमाते हैं किसी इंसान पर ये 5 निशानियां अच्छे वक्त आने से पहले जाहिर होती हैं। नाज़रीन गिरामी, जब अल्लाह ताला किसी इंसान का वक्त बदलता है तो फकीर को बादशाह और बादशाह को फकीर बनाने में देर नहीं करता। कब, क्यों और कैसे किसी इंसान का वक्त बदल जाए, इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर किसी इंसान का वक्त बदलने वाला हो, बुरे वक्त से अच्छा वक्त शुरू होने वाला हो, तो ऐसे इंसान पर अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां ज़ाहिर होती हैं। यानी आप इस बात का कैसे पता लगा सकती हैं कि आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आपको इस बात का इल्म नहीं तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बताई हुई 5 ऐसी खास निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जो किसी इंसान पर अच्छा वक्त आने से पहले जाहिर होती हैं। यानी अगर किसी इंसान को अपनी जिंदगी में इन 5 निशानियों में से एक निशानी भी देखने को मिल जाए तो इस इंसान को समझ जाना चाहिए कि अनकरीब इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। नाजरीन, एक मरतबा एक शख्स हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुआ। अर्ज की, या अली, क्या कोई इंसान जान सकता है कि उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है? यानी किसी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां ज़ाहिर होती हैं। आप इस शख्स की बात सुनकर मुस्कुराए और फरमाया, अल्लाह ताला किसी इंसान का वक्त बदलने और अच्छा वक्त शुरू होने से पहले 5 निशानियों को ज़ाहिर करता है, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत जल्द इसका वक्त बदलने वाला है और इसका नेक और अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। इस शख्स ने अर्ज किया, या अली, वो 5 निशानियां कौन सी हैं जो अच्छा वक्त शुरू होने से पहले जाहिर होती हैं। इस पर हजरत अली ने फरमाया, ऐ शख्स, वो 5 निशानियां ये हैं। नंबर 1, फजर के वक्त आँख खुलना। आपने फरमाया, जब इंसान की आंखें नमाज फजर के वक्त खुलने लग जाए तो उसके दिल में बिस्तर को छोड़कर नमाज पढ़ने का शौक पैदा हो जाए या उसे ऐसा महसूस होने लगे कि उसका रब उसको अपनी तरफ बुला रहा है, तो ऐसे इंसान को समझ जाना चाहिए कि उसकी किस्मत का दरवाजा खुलने वाला है, उसका वक्त बदलने वाला है और बहुत जल्द उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। इस पर कामयाबी और कामरानी के दरवाजे खुलने वाले हैं। उससे जिंदगी में एक नया रोशन रास्ते मिलने वाले हैं, क्योंकि मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से ये सुना है कि नमाज फजर के वक्त उठने वालों की अल्लाह ताला खुद हिफाजत फरमाता है और उनको अपनी रहमत में घेर लेता है। अगर आपकी आंख भी नमाज फजर के वक्त खुलना शुरू हो जाए तो आपके दिल में भी इबादत का शौक पैदा होना शुरू हो जाए तो समझ जाएं कि आपका वक्त बदलने वाला है। नंबर 2, जिसको अल्लाह ताला का दीन समझ आना शुरू हो जाए। आपने फरमाया, जब अल्लाह ताला किसी को अपना महबूब बना लेता है तो उसे दीन की समझ बूझ अता करना शुरू कर देता है। ऐ शख्स, याद रखना, मैंने खुद नबियों के सरदार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह ताला दुनिया का इल्म तो हर किसी को अता करता है, लेकिन दीन का इल्म सिर्फ उस शख्स को अता करता है जिसे वो पसंद फरमा लेता है। और फिर फरमाया, इल्म एक नूर है, खुदा जिसे चाहता है उसके दिल में डाल देता है और खुदा जिसे दीन का इल्म अता कर दे उसे अपना महबूब बना लेता है, उसे अपना महबूब बना लेता है। फिर ऐसे शख्स के दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत, रसूल खुदा की मोहब्बत पैदा हो जाती है। अल्लाह ताला का जिक्र करने और उसकी इबादत करने का शौक पैदा हो जाता है। उसका दिल जिक्र इलाही के लिए तड़पने लगता है। नाजरीन, यही वजह है, नाजरीन, यही 2 चीजें हैं जो इस बात की निशानी है कि इस शख्स का वक्त बहुत जल्द बदलने वाला है। नंबर 3, आजमाइशों में सब्र करने लग जाना। हजरत अली ने फरमाया, अल्लाह ताला जब किसी बंदे को पसंद फरमाता है तो उसे थोड़ी आजमाइश में भी डालता है। ऐ शख्स, याद रखना, मैंने रसूल खुदा को ये कहते हुए सुना है, जब अल्लाह ताला किसी इंसान को अपना महबूब बना लेता है, परेशानियों और मुसीबतों से इसकी आजमाइश भी करता है। खुदावंद ताला देखना चाहता है कि मेरा ये बंदा इस मुसीबत में सब्र शुक्र से काम लेता है या मेरी नाशुक्री नाफरमानी करता है। जब इंसान अल्लाह ताला के फैसले पर राजी हो जाए
تو اللہ تعالیٰ بھی اس شخص کو اس دنیا میں بھی راضی کرتا ہے اور آخرت میں بھی راضی کرے گا۔ اور جو شخص شیطان کی باتوں میں آ جائے اور یہ سوچنے لگ جائے کہ میرے ساتھ تو بہت برا ہو گیا ہے، حالانکہ میں نماز بھی پڑھتا ہوں، روزہ بھی رکھتا ہوں، اس کی عبادت بھی کرتا ہوں، یہ پریشانیاں اور مصیبتیں آخر میرے ہی مقدر میں کیوں ہیں؟ لوگ اکثر دکھ اور پریشانی کی حالت میں ایسا ہی سوچتے ہیں، لیکن یاد رکھیں ایک مسلمان کو ایسا کبھی نہیں سوچنا چاہیے، مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ مایوسی کفر ہے اور اللہ تعالیٰ کفر کو پسند نہیں فرماتا۔ اسے ایسے لوگوں کی طرف دیکھنا چاہیے جو اس سے کہیں زیادہ دکھ اور مصیبتوں میں مبتلا ہے، تاکہ اس کا دکھ اور درد کم ہو جائے، اور اسے اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر راضی رہنا چاہیے۔ ایک مرتبہ حضرت بلال حبشی سے کسی نے پوچھا، اے بلال، آپ تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہیں، ہر وقت کہتے پھرتے ہو اللہ تعالیٰ انسانوں سے بہت محبت کرتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرتا تو تمہیں اتنی مار کیوں پڑتی؟ اس پر حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، جب تم بازار میں برتن خریدنے جاتے ہو تو برتن خریدنے سے پہلے اسے بجا بجا کر دیکھتے ہو کہ یہ کتنا مضبوط ہے۔ بس اس طرح اللہ تعالیٰ نے بھی مجھے آزمایا تھا، جب میں اللہ تعالیٰ کی آزمائش پر کھرا اترا، اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ مقام عطا کیا جس کے لیے دوسرے لوگ آج تک ترستے ہیں۔ ناظرین گرامی، حضرت بلال وہ صحابی ہیں جب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے آگے آگے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ یہ منظر دیکھ کر آپ نے جبرائیل سے فرمایا، اے جبریل، یہاں کون ہے جس کی قدموں کی آواز آ رہی ہے؟ تو اس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہ حضرت بلال ہے۔ پھر اللہ کے نبی جب معراج سے واپس آئے تو حضرت بلال سے پوچھا، اے بلال، تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ تو اس پر حضرت بلال نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ عمل آپ ہی نے تو مجھے بتایا تھا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے بلال، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ حضرت بلال فرمانے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے بتایا تھا کہ ہر وقت باوضو رہا کرو، اس لیے ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہوں۔ جب میں بے وضو ہو جاتا ہوں تو فوراً ہی وضو کر لیتا ہوں، اور جب میں وضو کر لیتا ہوں تو پھر 2 رکعت نماز بھی ادا کرتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم چلتے زمین پر ہیں لیکن قدموں کی آہٹ عرش تک سنائی دیتی ہے۔ تو اے شخص، یاد رکھنا، آزمائش بھی اللہ تعالیٰ کی محبت اور کامیابی کی نشانی ہے۔ سو تم پریشانی میں صرف ایک ہی بات یاد رکھو، اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو ہی آزماتا ہے۔ نمبر 4، چہرے پر رونق آنے لگتی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، جس انسان کے چہرے پر رونق آنے لگ جائے تو اسے یہ سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس انسان کو اپنا محبوب بناتا ہے تو اس کے چہرے پر نور آنے لگتا ہے، اس نور کی وجہ سے اس کا چہرہ گلاب کی طرح کھل جاتا ہے۔ ایسا انسان پھر ہر وقت دنیا کے سامنے خوشی کا اظہار کرتا ہے، بلکہ ایسا لگنے لگ جاتا ہے اس انسان سے بڑا پرسکون انسان دنیا میں کوئی نہیں۔ ایسے لگتا ہے کہ دنیا کا کوئی غم اسے کبھی چھو کر بھی نہیں گزرا۔ وہ ہر وقت ہر حال میں خوش نظر آتا ہے، اس کے چہرے پر ہر وقت مسکان دکھائی دینے لگ جاتی ہے اور وہ اپنے غصے پر قابو پانے لگ جاتا ہے۔ تو ایسے انسان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی میں بھی اب خوشیوں کی بارش ہونے والی ہے، اس کا وقت بہت جلد بدلنے والا ہے۔ ایسے انسان کو اللہ تعالیٰ اس کی امید سے بھی زیادہ عطا فرماتا ہے۔ نمبر 5، قناعت کرنا۔ ناظرین، قناعت کا مطلب ہے حلال طریقے سے جتنا مل جائے اس پر راضی رہنا، زیادہ حرص اور لالچ سے ہمیشہ بچتے رہنا۔ حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، قناعت وہ سرمایہ ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ قناعت کرنے سے خرچوں میں کمی آ جاتی ہے، جس سے مال اور رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ قناعت کی وجہ سے انسان کے دل سے حرص اور لالچ ختم ہو جاتا ہے۔ پھر جب اس کے پاس زیادہ مال آتا ہے تو وہ اسے غریبوں اور مسکینوں میں بانٹنا شروع کر دیتا ہے۔ جب کوئی انسان اپنا مال غریبوں اور مسکینوں میں بانٹنے لگ جائے تو اللہ تعالیٰ اس شخص پر اپنے غیب کے خزانوں کے منہ کھول دیتا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کا وقت بدلنے لگتا ہے۔
اس کا دل روشن ہو جاتا ہے۔ ایسا شخص پھر کبھی بھی شکوہ شکایت نہیں کرتا، بلکہ کہتا ہے اللہ جو بھی کرتا ہے بہتر ہی کرتا ہے۔ تو ایسی شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے جبرائیل، میں نے اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا ہے، تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو۔ پھر جبرائیل علیہ السلام منادی کرتے ہیں کہ یہ بندہ اب اللہ تعالیٰ کا محبوب بن چکا ہے۔ اس منادی کو سن کر ساتوں آسمانوں کے فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے فلاں شخص اللہ کا محبوب بندہ ہے، آسمان کے تمام فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں، لہٰذا تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوقات میں اس کے لیے محبت پیدا فرما دیتا ہے۔ تو ناظرین گرامی، جس انسان کو ان 5 نشانیوں میں سے اگر ایک نشانی بھی دیکھنے کو مل جائے تو اسے سمجھ جانا چاہیے کہ بہت جلد اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، برے وقت سے ہمیشہ بچ